अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 9 एपिसोड नंबर 11। मैं पास ही हूँ दिलकश, तुम परेशान मत हो। ज़मान उसकी हालत देखकर खुद परेशान था और अब वो मज़ीद देर नहीं कर सकता था। सो इसने दिल में सोच लिया कि अब क्या करना है। दिलकश को बाहों में बड़े वो देर तक उसके बाल सहलाता रहा। वो थोड़ा नॉर्मल हुई तो ज़मान जाने के लिए अलग हुआ। मत जाओ प्लीज़। दिलकश ने वापस हाथ पकड़ लिया। मेरी जान, जाऊँगा नहीं तो तुम्हें लेने कैसे आऊँगा। ज़मान घुटनों पर उसके सामने बैठ गया। मतलब? दिलकश ने पूछा। मतलब मैं अपनी जान, अपनी बीवी को हमेशा के लिए अपने पास ले जाऊँगा। मैं घर पर बताने लगा हूँ अम्मी आएँ और रुखसी की तारीख पक्की करें। फूफो की चालाकी और अब्बू की नाराज़गी पर मैं तुम्हें खो नहीं सकता, और तुम इन सब बातों पर परेशान हो जाती हो तो मैं वो होने नहीं दूँगा। बस अब हम एक होंगे बहुत जल्द। ज़मान उठा, दिलकश के माथे पर किस करके वो जाने लगा, पर हाथ अभी तक उसने पकड़ा हुआ था। तुम सोच लो, मुझे काम वाम करने देना है या अपने पास रखना है? मतलब इस सूरत हाल में हम जल्द ही 2 से 3 हो जाएंगे। ज़मान शौक सा उसकी तरफ झुका। उफ ज़मान, मेरा मतलब वो नहीं था, जाओ आप। दिलकश शर्म से उसको अलग करते बोली। तुम्हारा जो भी मतलब हो, मेरा मतलब तुम ही हो। इसके गालों को छूकर वो कमरे से चला गया। दिलकश ज़मान और अपने आने वाली ज़िंदगी का सोचकर मुस्कुराने लगी। ज़मान जितना जल्दी हो रुखसी चाहता था तो मलिक शहजाद जो अपनी स्टडी में था और ज़मान से बात नहीं कर रहा था, ज़मान वहाँ खुद चला गया। ज़मान ने गला साफ़ करके अपने आने का बताया, पर मलिक शहजाद ने नहीं देखा। अब मुझे आपसे बात करनी है। मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। अब्बू, कब तक अपनी अना में दोनों फैमिली को बर्बाद करोगे? आपको इकलौता बेटा हूँ, आपको मेरी खुशी भी प्यारी नहीं? मैं दिलकश से निकाह कर चुका हूँ, इसको छोड़ नहीं सकता, बल्कि कल रुखसी करवा रहा हूँ। चाहता हूँ आप जाओ चाचू से तारीख ले आओ, इस बहाने आपकी नफ़रत ख़त्म हो जाएगी। अब्बू, ज़मान बोलता ही क्या, जब निकाह छुप कर लिया तो रुखसी के लिए बाप क्यों चाहिए? जाओ जाकर ले आओ, जो दिल करे वो लड़की इस घर में नहीं आएगी। ये मेरा आखिरी फ़ैसला है। अली शहजाद गुस्से में था। अब्बू तो आप भी सुन लें, वो मेरी बीवी है, अगर वो इस घर में नहीं आ सकती तो मैं भी इस घर से अभी इसी वक्त चला जाता हूँ। आपको मुबारक हो आपका घर, आपकी अना और ज़िद। ज़मान कहकर रुका नहीं और कमरे से निकल गया। मलिक शहजाद अब आग हो रहा था। वो किसी सूरत ताहिर से हारना नहीं चाहता था। वो बेसुकूनी और गुस्से के आलम में घूम रहा था। ज़मान को इस बात का एहसास था। इसने अपने अब्बू से बात करना चाहिए, लेकिन वो ये भी जानता था कि बिना सबूत बात पलट सकती है। इसने सलीमा की चाल उस पर वापस चल दी। अब इंतज़ार था दुरुस्त वक्त का। वो सब कुछ मलिक शहजाद को बताए, सारे गवाह और सबूत के साथ। भाई साहिब, हम अपनी बेटी की अब रुखसी चाहते हैं, आप तारीख बताएं, मैं ज़मान को धूमधाम से लेकर आऊँगी। मेरा एक ही बेटा है। तस्लीम मलिक ताहिर और रुबीना के यहाँ उसी रात पहुँच गई थी। पर भाई साहिब, मलिक ताहिर ने अफसुर्दगी से कहा। भाई साहिब, उनका गुस्सा फजूल है, वो सलीमा की लगाई में जल रहे हैं। जब उनको सच पता चला तो अगर आकर खुद ही माफ़ी मांगेंगे आपसे। भाभी, पर नहीं, मैं कोई इनकार नहीं सुन रही, बात पक्की करें, बस निकाह बच्चों का हो गया है, हमें रुखसती हम परसों कर लेंगे, कल सारी रस्में रखें। तस्लीम ने तारीख दिन सब पक्का कर दिया, सब खुश थे। मेरी बहू को तो लाई मिल लूँ मैं, ये शुगन की चीज़ें तो लाओ गाड़ी से, सारा सामान और चाची को ला कर दे दो। तस्लीम बहुत खुश थी। जी अम्मी। ज़मान गाड़ी में रखा सारा सामान घर ले आया, जिसमें शुगन का जोड़ा, मेहंदी, चूड़ियाँ, दुपट्टा समेत बाकी चीज़ें थीं, फल और मेवाजात। तस्लीम ने सारे फल और मेवाजात दिलकश की झोली में डाल दिए। ज़मान, अब तुमने इधर का रुख नहीं करना, ये रस्म है। अब परसों ही मिलना अपनी बीवी से, और ख़बरदार जो छुप छुपा कर मिले। दिलकश, तुम भी बेटा, तस्लीम ने दोनों को कहा। जी ताई अम्मी, दिलकश मदम सा बोली। अम्मी, ये रस्म तो मान ली, पर वो रस्म नहीं कबूल जिसमें। ज़मान दिलकश को आंख मारकर कहने लगा था, जब इसकी कान से छूट गई और दिलकश ने इशारे से उसको मना कर दिया। कौन सी रस्म? रुबीना ने तजस्सुस से पूछा। चाची, वो वक्त आने पर बताऊँगा। ज़मान शौक सा कहता दिलकश के पास बैठ गया। अरे मियाँ उठो, चलो घर, आज से मुलाकात बंद। तस्लीम ज़मान का कान पकड़कर ले गई। ज़मान और दिलकश की रुखसती का सुनकर सलीमा का बुरा हाल था। वो जलन और हसद में बहुत आगे निकल गई थी, पर अपने चालाक दिमाग के साथ वो नई चाल का सोच रही थी। नौमी ज़मान के आदमियों के साथ जायशा का पीछा कर रहे थे। वो शायद अपने घर को निकली थी। रास्ते में मौका देखकर ज़मान के आदमियों ने नौमी की मदद से जायशा को अगवा कर लिया और उठाकर पुरानी फैक्ट्री ले आए। जायशा रुमाल पर लगाए दवाई की वजह से बेहोश थी। जब होश आया तो सामने नौमी को बंदा देखकर इसका तरह निकल गया। वो फटी आंखों लिए उसको देख रही थी। तुम यहाँ, और मुझे कौन लाया है? मेरे हाथ खोलो नौमी, गधे, तुम्हें कहा था ना दिलकश को पकड़ना है, और तुम खुद यहाँ। बंद करो अपनी बकवास, तुम लोगों के चक्कर में मेरी ज़िंदगी ख़राब हो गई। फूफो ने बताया क्यों नहीं, वो लड़की शादीशुदा है। नौमी गुस्से से जायशा पर बरस पड़ा। कौन? दिलकश? नहीं नहीं, बकवास ना करो, झूठ मत बोलो। दिलकश के शोहर ने मुझे इतना मारा है, मेरी हड्डियाँ दर्द कर रही हैं। नौमी दुख कर बोला। जायशा के होश उड़ गए। ज़मान? तुम्हें ज़मान ने? हाँ वही, उसने मुझे पकड़ लिया और बाकी सब जेल में है। मुझे भी वो कैद करवाएगा। तुम माँ बेटी को छोड़ूंगा नहीं मैं। जायशा के रंग उड़ गए, उसको अपना अंजाम नजर आ रहा था। वो वापस बेहोश हो गई। दिलकश और ज़मान की रस्में शुरू हो गई थी। दोनों कल शाम से बिल्कुल नहीं मिले थे। घर पर रौनक लगी हुई थी।
ملک طاہر کے ہاں مہمان آ گئے تھے راولپنڈی سے۔ ملک عنایت اپنی پوری فیملی کے ساتھ آیا تھا۔ وہ سب بہت خوش تھے۔ ادھر جب سے شبنم کو پتہ چلا تھا زمان اور دلکش کا، وہ سختی کی حالت میں تھی۔ تسلیم نے ملک شہزاد سے کہہ دیا تھا کہ وہ اپنے بیٹے کی بارات اس گھر سے لے کر جائے گی اور دلہن بھی اسی گھر آئے گی۔ ملک شہزاد دونوں ماں بیٹے سے ہٹ گیا اور رات کو ہی اپنے فارم ہاؤس چلا گیا تھا۔ سلیمہ پھوپھو نے پارٹی بدل لی تھی۔ وہ شادی کی تیاری میں پیش تھی یا شاید کوئی نیا پلان تھا۔ زمان کے دوست اور سب قریبی رشتہ دار آ گئے تھے۔ سبھی اس شادی سے خوش تھے۔ زمان کے دوستوں نے مل کر اس کے کمرے میں اس کے لیے ایک بیچلر پارٹی رکھی تھی، جس کی خبر دلکش کو ہو گئی تھی اور وہ ناراض ہو گئی۔ اچھا یار ناراض مت ہو، میں ملنے آ رہا ہوں، کوئی پارٹی نہیں ہو رہی۔ دلکش اب مان جاؤ۔ زمان کی کالز پر کالز جا رہی تھیں، جبکہ ادھر دلکش کی دوستوں نے پابندی لگائی تھی فون پر۔ ان کے ہاں ایک رسم یہ بھی تھی کہ تاریخ طے ہو جانے کے بعد لڑکا لڑکی آپس میں ملتے نہیں ہیں۔ زمان اور دلکش کا تو نکاح ہو چکا تھا۔ ملک طاہر زمان کو سختی سے منع کر دیا تھا وہ گھر نہ آئے، نہ ہی دلکش سے ملے۔ زمان نے حامی بھر لی تھی اور رخصتی جو کہ کل پرسوں تک ہونے والی تھی، صبا نے دونوں پر نظر رکھی تھی۔ دلکش کی ساری دوستیں آ گئی تھیں۔ تیل، مہندی اور باقی رسمیں وہ پہلے ہی شروع کر چکی تھیں۔ وہ مہندی لگوا رہی تھی جب فون بجا۔ وہ بھاگی اور دیکھا تو زمان کی کال تھی۔ اس سے پہلے وہ کال پک کرتی موبائل دلکش کی سہیلیوں نے پکڑ لیا اور اسپیکر پر لگا دیا۔ مسز زمان کیا حال ہے؟ زمان نے محبت سے پوچھا۔ آپ کی مسز بالکل ٹھیک حالت میں ہے زمان بھائی، اب اس کو وقت دو تیار ہونے کا، اپنے نام کی مہندی لگانے کا۔ وہ جب تیار ہونے لگتی ہے آپ کا فون آ جاتا ہے، صبر کر لیں بس۔ وہ ساری ایک ساتھ بولیں تو زمان ہنس پڑا۔ سسٹر ان لا، مہربانی فرما کر فون میری بیگم کو دیں، مجھے بات کرنی ہے اہم والی، زمان گلا صاف کر کے کہا۔ کون سی اہم بات، ہم بھی تو سنیں۔ اچھا ذرا دلکش کو لے کر کھڑکی پاس تو آئیں، زمان نے کہا ہی تھا دلکش فوری اپنے کمرے کی ونڈو پاس چلی گئی۔ پردہ پیچھے کیا تو وہ پوری فوج کے ساتھ باہر کھڑا تھا۔ دلکش نے ہاتھ بڑھایا اور اس کی سہیلیاں آ گئیں، پر اس نے جھک کر زمان کو پکڑ لیا۔ نیچے زمان کے دوست سیڑھی کا کام کر رہے تھے اور اوپر دلکش کی سہیلیاں پہرے داری کا۔ سلیمہ ہر چیز پر نظر رکھ کے بیٹھی تھی، عائشہ کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ دل ہی دل وہ اس کو کوس رہی تھی۔ ملک شہزاد گھر پر تھا نہیں، باقی سب شادیوں میں مصروف تھے۔ موقع دیکھ کر سلیمہ نے ملک شہزاد کے اسٹڈی کے لاکر سے ہاتھ صاف کر دیا۔ وہ بھول گئی اسی روم میں کیمرہ لگا ہے جس میں اس کی چوری ریکارڈ ہو گئی ہے۔ ابھی پیسہ نکال رہی تھی جب فون بجا اور اس کو عائشہ کے اغوا کی اطلاع ملی۔ سلیمہ کے ہاتھ پاؤں پھول گئے تھے، وہ ہانپتی ہوئی باہر بھاگی۔ پھوپھو مجھے 10 لاکھ دو گی تو چھوڑوں گا اس عائشہ کو، ورنہ بھول جاؤ تم اپنی بیٹی، نومی نے رقم کا کہا۔ نومی میں تجھے چھوڑوں گی نہیں، چھوڑ دے عائشہ کو، تجھے کہا تھا نا۔ دلکش کو اٹھا، تو نے اپنی ہی کزن، اس کو اٹھا کر کچھ نہیں ملنا تھا۔ پھوپھو تم لاؤ گی 10 لاکھ، آج رات تک پیسے لا دینا ورنہ عائشہ کا جلا منہ دیکھو گی۔ نومی نے یہ کہہ کر کال کاٹ دی۔ سلیمہ لاکر سے پیسے نکالنے لگ گئی۔ اب بھی ناراض ہو؟ آدھے لٹک رہے زمان نے پوچھا تو دلکش ہنس پڑی۔ ناراض ہوتی تو اس وقت چھپ کر یوں تمہیں کس کرتی۔ دلکش نے واپس زمان کے پاس ہوئی۔ او ہیلو بس کرو یار، کل ہو جانی رخصتی، میری ٹانگیں ٹوٹ جانے، نیچے آ جاؤ رومیو، بس کر۔ اس کے دوست شور مچانے لگ گئے۔ اوپر دلکش کی سہیلیاں اس کو پکڑ کر لے گئیں۔ کمرے میں خوب شور شرابہ تھا۔ روبینہ بھی کمرے میں آ گئی۔ کیا ہو رہا ہے؟ کچھ نہیں آنٹی، تیار کر رہی دلکش کو۔ اچھا ٹھیک ہے، اس کو زمان سے دور رکھنا آج۔ روبینہ اشارہ کر رہی تھی تو سب ہنس پڑی۔ دلکش کا فون بجا، وہ رک گئی۔ روبینہ کو دیکھ کر دلکش نے فون تکیے نیچے کر دیا۔ لاؤ دو مجھے، زمان کی کال ہے نا۔ روبینہ نے جا کر فون پکڑا اور کال پک کر لی۔ اس سے پہلے زمان بولتا روبینہ ہنس پڑی۔ میرے شہزادے اپنی دلہن کو مہندی تو لگانے دو، تیار ہو رہی ہے تمہارے لیے، آ جاؤ گے تو مل لینا، ابھی کالز کرو گے تو اس کی مہندی خراب ہو جانی۔ جی چاچی، زمان ہنس کر بولا۔ روبینہ دلکش کا فون لے کر کمرے سے چلی گئی۔ نومی تجھے کیڑے پڑیں، تو نے اپنی ہی کزن۔ پھوپھو جان آپ نے جو جھوٹ بولا یہ اسی کا پھل ہے، یا تو 10 لاکھ دو یا میں آپ کی اس اکلوتی حسن پری سے شادی کر لوں۔ نومی زبان سنبھال کر رکھو اپنی۔ کیوں پھوپھو، کہیں تو کرو گی نا اس کا، گھر میں ہی کر دو، ویسے بھی میں ان 2 نمبر کاموں سے تنگ آ گیا ہوں، اب گھر بسا لو۔ نومی کو کس کے تھپڑ پڑتا تھا تو وہ جو منہ میں آیا بولتا گیا۔ بکواس بند کرو، جگہ بتاؤ، میں 10 لاکھ دیتی ہوں، سلیمہ نے کہا تو دوسری طرف سے کال کاٹ گئی۔ زمان کے آدمیوں نے ساری خبر اس کو دے دی۔ وہ اس شادی والی بات پر سنجیدہ ہو گیا۔ آخر اس سے بڑا سزا کیا ہوتی؟ عائشہ کی ایک جاہل نومی سے شادی۔ زمان نے اپنی آدمیوں سے کہا وہ ان کا نکاح کروا دیں اور جب تک وہ نہ آئیں ان کو وہاں ہی رکھیں۔ صبح کی رونق اب شام کی شکل میں بدل گئی۔ آج ان کی مہندی کی رسم تھی۔ زمان تو جتنا جلدی ہوا تیار ہو گیا تھا، اب اس کا کام بس دلکش کو دیکھنا تھا، پر باہر پہرا لگا ہوا تھا۔ تسلیم نے زمان کے دوستوں کو کہا تھا کہ اس کو باہر نہ جانے دیں، وہ رسم کے لیے ملک طاہر کے گھر ایک ساتھ جائیں گے، پر زمان کہاں باز آنے والا تھا۔ اوئے طارق سن یار، زمان نے اپنے دوست کو آوازیں دیں۔ کیا ہے مجنوں میاں؟ طارق ہنس پڑا۔ یار تیری بھابھی سے ملنا ہے، جانے دے۔ دوست نہیں میرا،
آخر تم پر بھی یہ وقت آنا ہے، پھر میں ہی مدد کروں گا تیری۔ زمان اس کو بلیک میل کر رہا تھا۔ زمان میاں آنٹی نے سختی سے منع کیا ہے۔ یار کیا ہو گیا ہے، یہ لے تو اندر آ جا۔ میں بس یوں گیا اور یوں واپس آیا۔ یہ پکڑ، یہ ہار پہن اور بیٹھ جا۔ زمان طارق کو پکڑ کر اندر کمرے میں بٹھا کر خود باہر نکل آیا۔ طارق بولنا مت، بس چپ چاپ بیٹھے رہنا۔ زمان نے جوتا بدلا، اپنا کرتا چینج کیا اور بچتا بچاتا گھر سے نکل آیا۔ اب اگلا مشن تھا دلکش کا کمرہ۔